ڈاکٹرز واقعی قصائی ہیں، بات ہے اس سے ہم ان کے پاخانے صاف کرتے تھے۔ یہاں بچے پیدا ہوتے تو کوئی بچہ پیدائشی طور پہ برا نہیں ہوتا، اس کو معاشرہ بناتا ہے، تو اس پہ ہمیں بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے، بہت محنت سے ہم ڈاکٹر بنتے ہیں۔ آج بیٹھے بیٹھے میں سوچ رہا تھا کہ کیا ڈاکٹرز واقعی قصائی ہیں، یا کیوں نہ ان لوگوں سے پوچھا جائے جو ڈاکٹرز کو قصائی سمجھتے ہیں۔ پہلے تو یہ ہے کہ قصائی پتہ نہیں اتنا برا لفظ کیوں بن گئے، کیونکہ قصائی تو ہمارے معاشرے کا ایک حصہ ہے جو روزانہ کے حساب سے لوگوں کی خدمت کرتے، گوشت دیتے، حلال گوشت دیتے ہیں۔ خیر، یہاں سوال یہ ہے کہ آخر ایسا کیوں ہے، ڈاکٹرز کو لوگ قصائی کیوں کہتے ہیں؟ یہ آپ لوگوں سے سوال ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آئے۔ اگر آپ لوگوں کا کرائیٹیریا یہ ہے کہ مطلب اگر کوئی بندہ جو ہے پیسے لیتا ہے تو اس کو ہم قصائی کہیں گے، تو آپ لوگوں سے میرا سوال ہے کہ کون سا آپ کے آس پاس جتنے بھی لوگ ہے، کون سا بندہ ہے جو بغیر یا فری میں کام کرتا ہے؟ سبزی والے سے لے کے آپ کو کوئی سبزی، کوئی بھی ایک پودینے کی گیڑی یا کوئی ایک آلو بھی فری میں نہیں دے گا، کوئی آپ ریسٹورنٹ والا آپ کو کھانے کے ساتھ فری پانی نہیں دے گا، کوئی ٹیکسی والا کوئی ایک دو قدم فری نہیں لے کے جائے گا، کوئی وکیل فری مشورہ نہیں دے گا، کوئی کیس تو لڑنے کی دور کی بات ہے، کوئی بھی مطلب ایون پولیس والے فری میں ڈیوٹی نہیں کریں گے، جج فری میں ڈیوٹی نہیں کریں گے، جتنی بھی ادارے ہیں اس میں کوئی بھی فری ڈیوٹی نہیں کرے گا بغیر کسی تنخواہ کے یا کسی بھی قسم کی فائدے کے، وہ بغیر فری میں کوئی کام نہیں کرے گا۔ پیٹرول پمپ والا کوئی آدھا لیٹر پیٹرول فری نہیں دے گا، کوئی استاد جو ہے وہ فری میں نہیں پڑھائے گا، ایون آپ مولویوں کو دے کے کوئی بھی فری میں آپ کو جا کے کوئی اسلامی لیکچر نہیں دے گا، کوئی یونیورسٹی میں جو اکثر لیکچر دینے جاتے ہیں، کوئی بھی ایون مولوی آپ کے جو بچہ ہے اس کے کان میں فری اذان نہیں دے گا، کوئی بھی مولوی ایون آپ کا جو بھی ہے کوئی فری میں نکاح نہیں پڑھائے گا، کوئی بھی بندہ مطلب آپ کوئی بھی سوچے کوئی ٹھیکہ دار دے کے فری میں ایک اینٹ نہیں لگائے گا، کوئی دکان والا آپ کو فری میں ایک ببل یا ٹافی نہیں دے گا، مطلب آپ گنتے جائے جتنی بھی آپ کے آس پاس ہے تو فری میں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ پھر ڈاکٹرز اگر پیسے لیتے ہیں تو وہ قصائی کیوں کہلاتے؟ بچے پیدا ہوتے تو کوئی بچہ پیدائشی طور پہ برا نہیں ہوتا، اس کو معاشرہ بناتا ہے، تو ڈاکٹر بھی جس طرح ڈاکٹر سٹارٹ میں بنتے ہیں کوئی ان کو قصائی نہیں کہتا، بعد میں ان کو قصائی زیادہ تر لوگ کہنا شروع کرتے، تو اس پہ ہمیں بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ بہت محنت سے ہم ڈاکٹر بنتے ہیں، بہت دن رات پڑھائی کر کے، اور جتنی ہم مریض کے ساتھ دل و جان سے کام کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ بزرگ لوگوں کے میں نے اس ہاتھ سے، جو یہ میرا ہاتھ ہے، اس سے ہم ان کے پاخانے صاف کرتے تھے، یہاں تک ہم ان کی خدمت کرتے ہیں، اور اس کے باوجود لوگ ان کو قصائی کہتے ہیں۔ تو یہ صرف یہ والی خدمت اس لیے بتائی کہ ان کے بچے نہیں کرتے تھے، وہ ہمارے پاس لے کے آتے تھے جن کو قبض ہوتا تھا، پھر ہم وہ کر دیتے، اس کے باوجود یار لوگ جو قصائی کہتے تو ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے۔ پھر ڈاکٹرز اگر پیسے لیتے ہیں تو وہ قصائی کیوں کہلاتے؟ اس چیز کا مجھے جواب چاہیے، اور آپ لوگ دیں گے جو بھی سمجھتے ہیں کہ قصائی ہے، میرے کمنٹ باکس پہ لکھے کہ کیوں ہے ایسا۔ شکریہ۔